الحمد لله الذي شرف هذا البيت بقدوم أبيه الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين ببداية عميد المؤمنين عليه الصلاة والسلام صلوات بيجي محمد وعلى محمد كذا اللهم صل على قال الله رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسين بني وأنا من الحسين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى فذلك صلوات بيجي محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد دعا ہے مالکان عزت مالک عزت میں آئے ہوئے ہر صاحب عزت کی عزت کو محفوظ فرمائے لاہی آمین آقا زادی اس بہترین جشن کا بہترین اجر عطا فرمائے جو جو لوگ بھی اس جشن میں شامل ہیں کسی بھی لحاظ سے مولا ان کی توفیقات میں برکت عطا فرمائے لاہی آمین موت کی ہچکی ہو زبان پر علی کا نام جاری ہو دعاؤں کی قبولیت کے لیے سہارا درود کر لیجیے بواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج مجمعین وبکر عمر سبحان اللہ مولا کائن کی بارگاہ میں ہدیہ تبلیغ عرض کرتا ہوں اس کے بعد آپ تمام مومنین کی بارگاہ میں ہدیہ تبلیغ عرض کرتا ہوں اس سے پہلے کہ میں جشن کا باقاعدہ آغاز کروں وسائل الشیعہ کی ایک مطلق ترین حدیث آپ کے فکر میں ڈالنا چاہتا ہوں کہ امام فرماتے ہیں معصوم فرماتے ہیں کہ تب تک کوئی آنکھ مجلس حسین میں نہیں روٹی تب تک بارواں اپنی انگلیوں کی طرف اشارہ نہ کرے دل کہتا ہے کہ تب تک جشن میں بھی کوئی نہیں بول سکتا جب تک بارواں کی اجازت ہی نہ ہو جشن کا وہ ہو جانا چاہے آپ کے ساتھ کون سے معصوم کہتے ہیں چیز کا خیال رکھے صرف ہم موجود نہیں ہیں چودہ بھی جشن میں موجود ہیں ان کی بھی تعظیم کا خیال رکھے اور جشن کی بھی تعظیم کا خیال رکھے صلوات بھیجیے محمد والے محمد کی اللہم صلی اللہ میں نے آپ کے سامنے سورہ شورا کی نبی آیت پڑھنے کا شرف حاصل کیا جس میں پروردگار فرماتا ہے قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ اے رسول کہہ دو کہ میں تم سے تبلیغ کار رسالت کا کوئی معاوضہ نہیں چاہتا کوئی اجر نہیں چاہتا سوائے اس کے کہ میرے ساتھ بولیں گے جو خاموش میں تھے میرے اہل بیت سے مودت کرو یہاں لفظ مودت سے استعمال ہوا ہے محبت نہیں محبت کی الگ معنی ہے مودت کی الگ معنی ہے اگر لغت میں دیکھا جائے تو لوگ کہتے ہیں کہ محبت کا لفظ عربی زبان میں کثرت استعمال نہیں ہے توجہ ہے تمہارا لہذا مودت کا استعمال ہوا ہے لیکن رسول کی حدیث ہے محمد علی حب آل محمد مات شہیدہ جس شخص نے آل محمد سے محبت کی وہ شہید بنا آپ خاموش میں ہیں توجہ ہے تمام حضرات مم ماتا علی حب آل محمد مات شہیدہ جس شخص نے بھی آل محمد سے محبت کی وہ شہید بنا اگلا جملہ میں کہوں آگے آپ کی قسمت میں بولا جائے مم ماتا علی حب آل محمد مات خبیثا بس آپ لوگوں کے سامنے اور جناب عباس کو مولا عباس کو صدیق پڑھ کے ہدیہ کرنا چاہتا ہوں لہٰذا آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں صدیق کا میدان ہے ایک مرتبہ مولا علی نے اپنے چاروں بیٹوں کو میرا کون سا بیٹا جنگ لڑے ایک مرتبہ حسین آگے بڑھتے ہیں بولتے ہیں مولا ہم جنگ لڑیں گے ایک مرتبہ علی نے حسین کا ماتھا چھوا کہا تم نے میری بات سنی ہے پر سمجھی نہیں میں نے کہا میرا کون سا بیٹا جنگ لڑے گا بیٹا جنگ لڑے گا بس یہ کہنا تھا ایک مرتبہ اوم بن علی آگے بڑھے ایک مرتبہ جعفر ابن علی آگے بڑھے ایک مرتبہ مولا نے اوم بن علی کو مخاطب کیا کہا اوم بن علی کا ماتا چھوا کہا بیٹے مجھے تیری جلد پر سلام ہے یہ 2.5 لاکھ کا لشکر ہے بتا تجھے اس کو قتل کرنے میں کیا چاہیے یہ 2.5 لاکھ کا لشکر ہے اس کے بدلے تجھے کیا چاہیے اوم بن علی مسکرانے لگے اور فرمایا گھوڑا بھی اپنا دے تلوار بھی اپنی دے ہزار کا لشکر دے مولا نے فرمایا میں نے گھوڑا بھی اپنا دیا تلوار بھی اپنی دی 1.5 ہزار کا لشکر بھی دیا بتا تجھے وقت کتنا چاہیے ایک مرتبہ کہا مجھے تیری جلد کی قسم کہ 2.5 لاکھ کا لشکر ہے تو فجر پڑھ کے آیا ہے میری داری زہرا کی تصویر مسلح پر رکھنے سے پہلے 2.5 لاکھ کو قتل کر کے تیرے قدموں پہ سر نہ رکھوں مجھے علی کا نام لگے تھا واہ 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 ایک مرتبہ علی نے فرمایا مگر بیت
देर है अली को जल्दी है, बलबैर देर है अली को जल्दी है। ये कहना था कि जाफर बिन अली आगे बढ़े, एक मरतबा जाफर बिन अली आगे बढ़े, बोला ने जाफर बिन अली का माथा चूमा, कहा 2.5 लाख का लश्कर है, बता तुझे इसके बंदे क्या चाहिए। कहा इसने 1.5 हजार का लश्कर मांगा, घोड़ा भी तेरा मांगा, तलवार भी तेरी मांगी, मुझे 1 हजार का लश्कर दे, घोड़ा भी अपना दे, तलवार भी अपनी दी। बोला कहते मैंने घोड़ा भी अपना दिया, तलवार भी अपनी दी, बता तुझे कौन कितना चाहिए। कहा फजर आप पढ़ के आए हैं, सोने बोलने से पहले मैं आखिरी सजदा शुक्र न करेंगे कि मैं 2.5 लाख को कतल करके आपके कदमों में आके सर न रखूं, मुझे अली का लाल लगे। कहना था एक मरतबा अली ने फरमाया जोहैन को देर है अली को जल्दी है, जोहैन को देर है अली को जल्दी है। बस ये कहना था कि अली के बेटे कदम हटा रहे थे, अब्बास कदम बढ़ा रहे। बस ये कहना था कि एक मरतबा अब्बास कदम बढ़ा रहे थे, अब्बास मौला अली के सामने आते हैं, एक मरतबा मौला अब्बास को मुखातिब करते हैं, अब्बास बता 2.5 लाख का लश्कर है, बता तुझे इसके बदले क्या चाहिए। इसने 1.5 हजार का लश्कर मांगा, इसने 1 हजार का लश्कर मांगा, घोड़ा भी तेरा मांगा, तलवार भी तेरी मांगी, ना मुझे तेरा घोड़ा चाहिए, 1 हजार का लश्कर चाहिए, ना 1 हजार का लश्कर चाहिए। तो अली ने फरमाया बता अब्बास क्या चाहिए, क्या इजाजत है अली मोहम्मद अली हुसैन। भाई इजाजत है अली मोहम्मद अली हुसैन को। अली फरमाया अच्छा अब्बास तो बता वक्त कितना चाहिए। कहा मुझे तेरी जुल्म की कसम, मुझे तेरी जुल्म की कसम, कल पे दस